کو ساتھی کا وہ مہر ربنا آتنا فی دنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنتا وقنا عذاب النار پروردگار سب کے اپنے حبیب تھے سب جتنے بھی ساتھی آئے گئے سب ولی بنا اپنا یاد بنا لیا دوست بنا لیا اور انہوں کے نسل چ بھی بلایا اسی سوتا تے چھوٹا کرنا ہی نہیں آمین رستے رب نو پوچھنا کہ میری بھی کوئی جگہ ہے ایک پڑھیا لکھیا آدمی بیٹھا سی انہیں کیا میرا بھی پوچھنا میری بھی جگہ ہے اللہ نے آخیا چلا جا بیٹھا عاشق میں کہ اللہ رب العزت سوئی دے نکے جو اونٹ گزار سکتا ہے کیونکہ سوئی دے نکے تو چھوٹا ہوتا ہے اونٹ تو کتنا گزرتا ہے او چلے نے پوچھا سوئی دے نکے چ اونٹ گزر سکتا ہے او کہنا اونٹ اللہ چاہے تے کائنات سبحان اللہ ہاں تے بھائی اسی سودا نماز پابندی شریعت دی پابندی ٹھیک ہے اس ماحول ایسا ہے لیکن تے کمال تے ہوئی ہے نا کہ دلدل دے وچ رہ کے بندہ پاکیزہ رہے کمال اس چیز ہے پروردگار اپنا اور اپنا حبیب بتا آمین زیادہ زیادہ ذکر فکر دی پاکیزہ آمین نماز کی پابندی کی توفیق آمین پروردگار جو نہیں مان سکے عطا آمین جو نہیں مان سکے عطا آمین نسبت قائم فرما آمین استقامت دے آمین بعد نظر بعد کی بے حاسدین کو بچا آمین اچھل تکبر حسد بخل اکار جو تک آمین میرے مرشد کریم دے درچا آمین آمین اور دعا کرا کرو مرشد رس نہ جائے گی آمین رضا راضی رہے آمین اللہ والے راضی رہے آمین صدا مرشد راضی پروردگار جو نہیں من سکے عطا فرمائے ساری دنیا ساڈے کو دین دا کام ساری دنیا دین دا کام ساڈیاں نسلاں کو بھی دین دا کام پروردگار عجب تکبر حسد بخل اکاری جھوٹ کو بچا اے پروردگار تسلیم و رضا عطا فرمائے عشق رسول عطا فرمائے ساری توبہ قبول فرمائے ساری توبہ قبول فرمائے نفس اور شیطان کو بچا نفس اور شیطان کو بچا پروردگار ساری عاجزی قبول فرمائے ساری شکرانہ قبول فرمائے اے پروردگار جو بیمار ہے شفا دے آمین سب اپنا دین کا صدقہ عطا فرمائے جنہاں کو رزق کم ہے رزق وافر عطا جنہاں دیاں پریشانیاں دور فرما پروردگار جنہاں تے قرضے قرضے خلاص کر اج برکت اور رحمت عطا بچے بچے نصیب بچے جوڑ اچھے فرما جنہاں نے دعاؤں واسطے کیا انہاں دی دعاؤں منظور و مقبول فرما علاقے دی خیر فرما پاکستان دی خیر فرما سب دی خیر فرما اللہ والے دی خیر فرما جتھے جتھے خلیفے نے کم کر رہے نے پروردگار جتھے جتھے پیر بھائی کم کر رہے نے جتھے جتھے آستانے نے قیامت تک آباد و شاد جتھے اللہ دا ذکر ہوئے او زمین فخر کردی ہے بڑا فخر کردی ہے زمین نو بھی پتا ہے کہ اللہ دا نام مطلب ہے بندے نو نہیں پتا لگتا زمین نو بھی پتا لگ جاتا
ਪੰਜਾਹ ਰੁਪਏ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਆਸਥਾਨ ਨੇ ਨਾ ਸਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਇਹ ਆਸਥਾਨਾਂ ਵੀ ਆਬਾਦ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਆਬਾਦ ਪਰਵਰਤਿਕਾ ਜੋ ਨਹੀਂ ਮੰਗ ਸਕਿਆ ਤਾ ਪਨਵਾਦਿਆਂ ਦੀ ਖੈਰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾਂ ਦੀ ਖੈਰ ਸਕਾਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਮੁਬਾਰਕ ਮੁਬਾਰਕ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਦੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾਂ ਖਾਨਵਾਦਿਆਂ ਦੀ ਖੈਰ ਸਾਜਲ ਦੇ ਖਾਨਵਾਦ ਦੀ ਖੈਰ ਅੱਗੋਂ ਸਭ ਖਲਫਾ ਦੇ ਖਾਨਵਾਦੇ ਬਹਾਰਾਂ ਬਣੀਆਂ ਰਹਿਣ ਇਹ ਸਿਲਸਿਲੇ ਬਣੇ ਰਹਿਣ ਇਹ ਸ਼ਿਜਰੇ ਚੱਲਦੇ ਤੇਰੀ ਅਮਾਨਤ ਤੇਰੀ اللہ کرے خیر اچھی اللہ کرے عشق اور محبت نہ جائے اللہ کرے کلمہ شریف نہ جائے اللہ کرے سرکار دو عالم کی زیارت نہ جائے عمر اور حج کی توفیق عطا پروردگار جو نہیں مانگ سکیا ظاہر بھی خیر ہوئے باطن بھی خیر ہر پاس خیر ہی ہوئے نازک لائن ہے بھائی اس دنیا دے بھی کل سرات تو گزرنے پہنے نہیں کیونکہ دنیا پتہ نہیں کنے کل سرات گزرنے پہنے نہیں ہاں اگر اللہ والے نہ جڑ جائے تو پتہ جلدی گزر جاتا خیر سے نہیں گزر جاتا میرے مرشد کریم ایک مثال دے دے آپ فرماندے نے اونٹ تے وزن لگدی ہے نا ایک خاص وزن لگدا بندہ ایک خاص وزن لگتا ہے لیکن جب اونٹ مستی دے ہوئے نا تے جنا مزید وزن لگتا ہے تے جب اللہ دے نام مبارک دی اللہ دی نور دی مستی ہوندی ہے نا اللہ والے نظر جلدی لگتی ہے جلدی لگتی ہے نظر بھائی تو چنگی نظر لگی ہے نا بد نظر بھی ہے تو چنگی نظر بھی ہے اللہ کرے چنگی نظر لگی ہے محمد جنہوں نے ملنا ہے مل جائے